عذاب السكرات وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدين يا عزيز يا غفار يا رب العالمين واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يا نور النور أخرجنا من الظلمات إلى النور اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وأمراضها وفتنها عذاب الآخرة اے اللہ تیرے فضل و کرم کا واسطہ تیرے نور و صفا کا واسطہ حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحبت و خیر میں جمیع انبیاء صحابہ اہل بیت جمیع اولیاء اللہ کے وسیلے سے اے اللہ ہم سبوں کی تو کامل مغفرت فرما اے اللہ ہم سبوں کی تو کامل مغفرت فرما اے اللہ ہم سبوں کی تو کامل مغفرت فرما اے اللہ ہمارے جسمی قلبی روحی سفری تمام گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل فرما اے اللہ ہم بڑے گنہگار ہے بدکار ہے سیاہ کار ہے جو کچھ بھی ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے لیکن ہم تیرے محبوب کی امتی ہے تیرے محبوب عید سے وابستہ ہے تیرے محبوب عید کی محبت کو ہم اپنے دلوں میں رکھتے ہیں اے اللہ اس کے خاطر کو ہم پر رحم فرما کرم فرما ہماری زندگیوں سے راضی ہو جا اے اللہ ہماری زندگیوں سے تو راضی ہو جا جب تک ہمارے جسموں میں جان باقی ہے اس وقت تک تیرے حبیب کو راضی رکھتے ہوئے تیرے حبیب کی سنتوں پر عمل پیرا ہونے کی ہمیں توفیق عطا فرما تیرے حبیب کی سنتوں کا احیاء کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما اے اللہ تو رحم فرما کرم فرما اے اللہ ہماری غفلت کو دور فرما اے اللہ ہم سبوں کو تیرے ذاکرین بندوں کی فہرست میں شامل فرما ہر وقت تیری یاد میں تیری آفت میں تیرے ذکر میں تیرے شکر میں زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ ہمارے زندگیوں سے تو راضی ہو جا اے اللہ یہ ہم رمضان ہم سے ودا ہو گیا ہے اے اللہ ہم اس کی قدر کرنا نہیں جانتے نہ ہم اس کی قدر جس طرح کرنے میں اس طرح ہم کیے ہیں اے اللہ جو اس کی قدر کیے ہیں ان محبوبین کے وسیلے سے صدقے میں رسول اللہ کی ہم تجھ سے بھیک مانگتے ہیں اللہ ہم کو بھی رمضان کے قدر کرنے والے لوگوں کی فہرست میں شامل فرما رمضان کے قدر کرنے والے لوگوں کی فہرست میں ہمیں شامل فرما رمضان کے قدر کرنے والے لوگوں کی فہرست میں ہمیں شامل فرما ہمارے ناقص صیام کو قیام کو تلاوت کو رکوع و سجود کو اپنے حبیب کے صدقے میں تعمیل کر کے قبول فرما اے اللہ تو رحم فرما کرم فرما رمضان میں رحمتوں کا دہا آیا ہم تیری رحمتوں سے مالا مال نہیں ہو سکے جس طرح ہونا ہے اے اللہ تیرے مغفرتوں کا دہا آیا ہم جس طرح مغفرت طلب کرنا ہے اس طرح دشہ نہیں کر سکے اے اللہ عفو من النار کا دہا آیا جس طرح مغفرتوں سے نجات پانا ہے ہم اس طرح نہیں کر پائے ہیں اے اللہ تو رحم فرما کرم فرما ہم کو اپنی رحمتوں سے مالا مال فرما اپنی مغفرت سے ہمیں عطا فرما عفو من النار سے ہمیں نجات عطا فرما جہنم سے نجات ہمیں عطا فرما اے اللہ ہماری زندگیوں سے تو راضی ہو جا ہمارے زندگیوں سے تو راضی ہو جا اے اللہ آج عید کا دن ہے اے اللہ ہمارے لیے خوشی کا دن بنا وعید نہ بنا اے اللہ وعید نہ بنا اے اللہ ہم سبوں کو خوشیاں نصیب فرما اے اللہ تیری ذات پر یقین عطا فرما ایمان میں اضافہ فرما موانِ آتِ ایمان سے ہماری حفاظت فرما تیرے وعدوں پر یقین عطا فرما اے اللہ تیری باتوں پر یقین عطا فرما اے اللہ تیری ذات پر توکل کر کے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ تو رحم فرما کرم فرما اے اللہ یہاں پر جو مظلوم مسلمان پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما اے اللہ فلسطین میں جو مسلمان پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما اے اللہ جو ظالموں کے ظلم سے ان کی حفاظت فرما غیب سے ان کی مدد فرما اے اللہ قبل اول کی تو حفاظت فرما قبل اول کی تو حفاظت فرما اے اللہ قبل اول کی تو حفاظت فرما اے اللہ ہم کو بھی وہاں پر قبل اول میں جانے کی توفیق عطا فرما اے اللہ تیری بارگاہ میں آنے کی ہمیں توفیق عطا فرما اے اللہ
حبیب کی زیارت ہمیں نصیب فرما، تیرے حبیب کی زیارت ہمیں نصیب فرما، اے اللہ نیک اعمال کی ہمیں توفیق عطا فرما، ہر برائی سے ہمیں بچنے کی توفیق عطا فرما، برائیوں سے نفرت ہمارے اندر پیدا فرما، اچھائیوں کی خواہش ہمارے اندر پیدا فرما، اے اللہ اس محفل میں، اے اللہ یہ تیرے عیدگاہ کی میں عیدگاہ میں، اے اللہ اتنے تیرے بندے حاضر ہوئے ہیں، اے اللہ ہم سبوں کی حاضری کو قبول فرما، ہم سبوں کی حاضری کو قبول فرما، اے اللہ یہاں پہ جو بیمار ہے سبوں کو شفا عطا فرما، ان کے متوسلین جو بیمار ہے اللہ انہیں بھی شفا عطا فرما، جو پریشان ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو قرضوں میں مبتلا ہے انہیں قرضوں سے نجات دے، جو بے روزگار ہے انہیں روزگار عطا فرما، اے اللہ جو اپنے وطن سے دور ہے اے اللہ ان سبوں کا ہمارے بھائیوں کا اپنے عافیت میں لے لے، اے اللہ جن کے گھروں میں پہلے بیٹیاں بیٹی یا بیٹھ سے ان کی مدد فرما، انتظام فرما، اے اللہ جو اولاد رکھتے ہیں ان کے اولاد کو نیک صالح صالحات سے بنا، اے اللہ ہمارے بیویوں کو نیک صالحات سے بنا، ہم سبوں کو ہماری بیوی کا ہماری اولاد کا اے اللہ امام بنا، اے اللہ ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، اے اللہ ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، اے اللہ ہماری اولاد کو اہل و عیال کو اے اللہ تیرے ذکر کا معاون بنا، تیری یاد کا معاون بنا، اے اللہ ہماری بھی اصلاح فرما، اے اللہ ہماری اولاد کی بھی اصلاح فرما، اے اللہ اتنے فساد سے ہماری حفاظت فرما، مسلمانوں میں اتفاق اور اتحاد عطا فرما، سبوں کو تیرے حدیث کے اصولے پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ تو رحم فرما کرم فرما، اے اللہ ہم نے جو ماں باپ اس دنیا سے چلے گئے ہیں اے اللہ ان کی قبروں کو نور سے منور فرما، ان کی قبروں کو نور سے منور فرما، اللہ ان سبوں کی قبروں کو نور سے منور فرما، ان کے درجات کو بلند فرما، جنت کے اعلیٰ مقامات پر فائز فرما، اے اللہ سبوں کی کامل مغفرت فرما، سبوں کی کامل مغفرت فرما، واعف عنا یا کریم واغفر لنا یا رحیم انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة الى حضرت النبي سيدنا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين.